عمر آیات چشتی صاحب جو پشاور سے تشریف لائے تھے اور بارگاہ رسالت میں حقیقت کی پتیاں نچھاور فرما رہے تھے حضور بابا جان کا حکم ہے کہ تمام ناخواہ حضرات تین سے چار اشعار میں اپنی حاضری لگوائیں تاکہ تمام سرا خانہ مصطفیٰ اپنی حاضری لگوا سکیں تو جب حسن خان کا جلوہ نما We're gonna make it.
نال اپنی پیدا کر تو جب وچ یار نسبت کسے ہستی اے کام دے نال اپنی پیدا کر تو جب وچ یار نسبت نسبت پاتا دی پات کر دے
یہ تھے عبد الرحمن جامی صاحب جو کہ فالیہ سے تشریف لائے تھے اور بارگاہ رسالت میں عقیدہ کے پھول نچھاور فرما رہے تھے. میں ایک مرتبہ پھر حضور بابا جان کا حکم آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ ناخواہ حضرات تین سے چار اشعار میں اپنی حاضری لگوائے ہیں اور ابھی دوران رات جناب محمد اشفاق قادری عطاری نگران صبح سرحد پشاور سے تشریف لائے تھے تو حضور بابا جان کی طرف سے انہیں ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہیں. دعوت اسلامی محمد اشفاق قادری عطاری نگران دعوت اسلامی صبح سرحد پشاور سے تشریف لائے انہیں ہم خوش آمدید کہتی ہیں. اور یہ محفل فیضان نظر حضور پیر فقیر بابا جی صاحب مبارک پر خلع شریف کی ہے. وہ ولی کمل جس نے ایسی لمبی شفا اور روحانیت کی شمع روشن کی ایسی شمع روشن کی کہ آج
مجال كيا
نعم حضرت مولانا حسین احمد صاحب تشریف لائے ہیں ہم ان کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں برابر علا بی کمالی کی کشفت تجا بی جمالی کی حسنت جمیع فی صالحی صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ میں جناب اگلے مولانا صاحب حضرت علامہ مولانا فضل کریم صاحب کو دعوت صحبت دیتا ہوں کہ وہ مائک پر آئیں اور اپنے نورانی وجدانی خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں اور ان کی آمد سے قبل پرجوش نعرہ لگائیں نعرہ المرء مع من أحب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين قابل صد احترام پیر طریقت و رہبر شریعت تھوڑا یا سائڈ تے ہو مجسمہ سیرت و صورت منبع خلوص و برکات بقیت السلف مجاہد اہل سنت و جماعت حضرت پیر صاحبزادہ محمد فقیر دامت برکات و حمد قدسیہ علماء کرام سلام علی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طلباء کرام قراء حضرات امائی دین علاقہ دانشوران ملت مہمانان گرامی و میزبانان کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن بابا علی صاحب رحمت اللہ علیہ کو قدموں کے اور محترم صاحبزادہ صاحب مبارک زیر سایہ دو علماء کو جرمٹ کے
کہ یو طرف تا بابا جی سے مبارک اور اس مبارک دے نو بل طرف تا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جشن ولادت با سعادت بھائی دا یو جے چے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا پیدائش جشن او نو مطلب بابا جی سے وہ اس منائی کی زما اخیان خدا ہوں بلانت پدی باندی کئی جی پدی علاقہ کی بابا جی سے تو حضور علیہ السلام دا عشق و محبت یو شمع بنگڑی وا او نند آگی کریمیٹ او نند آگی آئی رسط و آگی تا ملانی گی نو پدی صورت کیوں ملانی گی چی داری اوست دا حضور علیہ السلام دا جشنی میلاد سے ریوزے مرگی ہے او تاسو یقینو کئی چی تاسو بدلی رو لی گرام جنڈیو چی تکڑی او خفاکی کو بنام دیر لی گرام بیدے کم جوڑی کڑی او دیر لی گرام تا کم اچھنی وحالی او دا دیر لی گرام تا پار کم کنوینس کڑی او دا دیر دا پار بتا سسائی او کوشش کئی و یاد ساتے چکل حاگ دیگر کامیاب شوئے دے نستا ستا رچم و ناولو و سلوک کرے گی جو مغد کرے دے آگا فیدہ ہم نیگر آگا ستیلا آگا دا ہی بیئے جو شوئے ناگا دا ہی امیگرے جو شوئے ناغا دا مشیر جوڑ شوئے ناغا دا وزیر جوڑ شوئے ناغا دا وزیر اعلیٰ جوڑ شوئے ناغا دا وزیر اعظم جوڑ شوئے او کاغتا چھے والنہ اوٹ ور کرے اغتا چھے والنہ کنوکس کرے اغتا چھے داغا چندہ دے حرف کرے اغتا چھے داغا پندن بینر جوڑ کرے دے اغتا چھ داغت جلسی انعقاد کرے دے اغتا چھ داغت زندہ آباد ناری و حلیقی نو کبلو تا خناڑی کنا اور قدیمی چھ صاحبہ زمان در قصر جوڑا کرا اور قدیمی کرن چھ زمان در نالے جوڑا کرا اور قدیمی کرن چھ زمان در سویگی سوڑا کرا اور قدیمی کرن چھ زمان در بچے نوکر کرا زمان خبر پر توقع و بادی ہو رہی آگا چھے ماں ہوتا ہے چھے گواری بھی کسی نہ دیو پیسے آگا کہ چھتے ہی دیئی کرا نمور تا گوری چھے بیدی ہو گیا سو نصف رکھو نمیٹ سگدی اوزے بدا کو زمان پر طاقت کے وہ زمان پر چارج کی رشتہ اور نن سلا خبین بھئی کرے رہے اوزستا بچے نشن پرتی کیوں رہے نو دا چو دا رسولو دا غنارو دا جنگو دا غبینو دا جرسو فائدہ دیدر واسطا وہ آگا کم خلق جی جلسہ دوڑا کرے وہ آگا کم خلق جی بینری دوڑے کرے آگا کم خلق جی جنگی اچھے دکھرے آگا کم خلق جی دا زندہ آباد نارے وہاں رہے آگی دا عبادہ ہم تحسن پیدا ہو چکے اے خدا کم لیڈر چنے ہوں تے تشریف فرما دے دا دینی او مسلکی لیڈر چنے کم تاثر آفن کریے آغد اکپر زن نپارتا اس تو جنڈر نیا دے آغد اکپر نم پانتا اس تو بینگر نیا دے آغد اکپر نم نانی رسولی تاثر تو نیا دے دا بیلا خبر دا چنے تاثر پا محبت کے راشے ہو دا آغد بولا چے دا سوڑا تیر نارم تاثر ہو سے و تاس یقینو کہ ایک آغتا سراغون نہیں نو صرف پائش کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راغون کے لئے اور چاچے دا حضور علیہ السلام سرمین و محمد کرے رہے عائش کا وقیدت ساتھ لے رہے نو یاد ساتھ ہے فیدہ صرف دیر دن نہ ترے یاد ساتھ ہے فیدہ صرف دیر دن نہ ترے
سبحان اللہ
صحابی کو فرمایا ما اعدت لها، اے میرے صحابی آپ نے قیامت کے لیے کون سی تیاری کی ہے، کون سی تیاری آپ نے کی ہے؟ کہ آپ کی نمازیں زیادہ ہیں، آپ کے روزے زیادہ ہیں، آپ نے حج زیادہ کی ہوئی ہے، آپ نے عمر زیادہ کی ہوئی ہے، آپ نے صدقات و خیرات زیادہ کی ہے، اس لیے آپ کہے ہیں کہ قیامت کب ہوگی؟ حاصل میں لگا حضور علیہ السلام آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نہیں نہیں اما صلاۃ الصبح، اگر آپ نماز کیے، اگر آپ روزی کیے، اس کا آخر سلام پوچھے اللہ پہلے بات ہے فَإِنِّي أُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اپنے رب کے ساتھ اپنے محبوب کے ساتھ میری محبت ذکر کرنا، یہ سنت الہی ہے۔
کام کس نے کیا ہے؟ لوگ کہہ رہے ہیں کہ میلاد کہاں سے ثابت ہے؟ میں بتاتا چلوں، میلاد تو باری تعالیٰ جل والا شانوں کا طریقہ چلا آ رہا ہے۔ باری تعالیٰ نے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کے لیے انبیاء کرام کو جمع کیا تھا۔ دو جلسے باری تعالیٰ کر چکے ہیں، ایک جلسہ باری تعالیٰ انشاءاللہ اس کا انعقاد فرمائے گا، ایک جلسہ اپنی الوہیت اور اپنی وحدانیت کا اقرار لینے کے لیے کیا تھا کہ ساری مخلوق کو جمع کر کے، جس میں اس جلسے میں وہ لوگ بھی تھے جو ایمان لائیں گے، وہ لوگ بھی تھے جو ایمان لائیں نہیں لائیں گے، اس میں بھی اکرام علیہ السلام بھی تھے، اس میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بھی تھے، اس میں ان لوگوں میں تابعین اور تبع تابعین بھی تھے، ان میں مجتہدین بھی تھے، ان میں صاحبان سلاسل اربع بھی تھے، اس میں علماء بھی تھے، اس میں حفاظ بھی تھے، اس میں عوام بھی تھے، اس میں مومن بھی تھے، اس میں غیر مومن بھی تھے۔ اور باری تعالیٰ جل والا شانہ نے جب جلسے کا انعقاد فرمایا تو فرمانے لگے کہ آپ کہنے لیے سارے لوگوں، میں آپ کا رب ہوں یا نہیں، میں واحد لا شریک ہوں یا نہیں ہوں، تمام آس کرنے لگے، بلا الہ العالمین آپ ہمارے سب کا رب ہیں۔ لیکن اس جلسے میں یہ خصوصیت نہیں تھی کہ افضل ترین مخلوق کو جمع کیا گیا، افضل ترین لوگوں کو جمع کیا گیا، بلکہ میں آس کر میں نے آس کیا کہ اس میں تو کافر بھی تھے، اس میں مومن بھی تھے، اس میں بدعقیدہ بھی تھے، اس میں خوش عقیدہ بھی تھے، اس میں منافقین بھی تھے، اس میں یہود بھی تھے، اس میں نصارہ بھی تھے، اس میں صابئین بھی تھے، اس میں دہری لوگ بھی تھے، اس میں مومن مسلمان بھی تھے۔ لیکن جب باری آئی میرے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو اس جلسے میں یہودیوں کو نہیں بنایا گیا، نصارہ کو نہیں بنایا گیا، صابئین کو نہیں بنایا گیا، ستارہ اگر میں آپ سب کو کتاب بھی دوں، حکمت بھی دوں، نبوت اور رسالت بھی دوں، ثم جاءکم رسول، یہاں تنوین برائے تعظیم ہے، اور پھر بہت بڑا افضل ترین بہت بلند مرتبے والا پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، لتؤمنن به ولتنصرن، آپ لوگ آپ حضرات ضرور بھی ضرور اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ گے، انبیاء کرام کو کہا جا رہا ہے اور ان کا مدد فرمائیں۔ دو جلسے میں ایک جلسہ ہوگا خدا القدوس ایمان و محبت عقیدت ادب اور احترام کے ساتھ وہ جلسہ ہمارا نصیب فرمائے، کون کرے گا؟ باری تعالیٰ انعقاد کرے گا۔ وہ جلسہ کب ہوگا؟ یوم قیامت، یوم قیامت وہ جلسہ ہوگا جب 80,000 کا عالم کا مجمع ہوگا، اس میں انبیاء کرام علیہ السلام بھی ہوں گے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی ہوں گے، تعلیم تبع تعلیم بھی ہوں گے، علماء بھی ہوں گے، حفاظ اور قراء بھی ہوں گے، صحابہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہوں گے، اس میں یہود و نصارہ بھی ہوں گے، سب لوگوں کو بلکہ تمام مخلوق کو جمع کیا جائے گا، کس دن؟ یوم الحشر کے دن۔ اور بتاتا چلوں کہ یوم الحشر کا دن بہت طویل دن ہے، کتنا دن ہے؟ یوم الحشر کا دن 50,000 سال۔ کیوں 50,000 سال ذہن میں آتا ہے؟ 50,000 سال اس لیے باری تعالیٰ جل جلالہ شانہ نے قیامت کا دن رکھا، کیونکہ بہت سارا مخلوق ہے اس کا حساب کرے گا باری تعالیٰ جل جلالہ شانہ، یہاں تک کہ وہ جانور
اتنا بڑا مخلوق ساروں کا سارا حساب کرنا اس کے لیے تو وقت درکار ہے، اس لیے 50,000 سال کا دن رکھا گیا۔ نہیں نہیں، خدا نے قدوس باری تعالیٰ جل شانہ کن فیکون ذات ہے، قادر مطلق ذات ہے۔ قرآن عظیم الشان میں کہتا ہے ان اللہ سریع الحساب، بے شک باری تعالیٰ جل شانہ بہت ہی جلدی میں حساب کتاب کرنے والا ہے۔ تو وہ جلدی یہی ہے کہ 50,000 سال میں حساب کتاب کیا جائے؟ نہیں، حدیث مبارکہ میں آتا ہے یحاسب الخلق علی قدر نصف عام، میرے بھائی تعالیٰ جل والا شانہ ان دنوں کے اندازے کے مطابق، صرف آدھا دن کے اندازے کے مطابق بھائی تعالیٰ جل والا شانہ تمام مخلوق کا حساب کرے گا۔ آدھا دن مائنس کر کے 50,000 سال میں کیا ہوگا؟ قرآن عظیم الشان کو اٹھاؤ، میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا اس نام نامی گرامی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ باری تقاریر سے اس کا معنی ہے بہت زیادہ صفت کرنا شدہ، وہ ذات اور وہ ہستی جس کا صفت بہت زیادہ ہوا بھی ہے، ہو بھی رہا ہے اور ہو بھی جائے گا انشاءاللہ۔ اور محشر میں ایک مقام ہے، نور کا منبر ہے، اس کا نام مقام محمود ہے، جس کا ذکر آتا ہے قرآن عظیم الشان میں، آسا ان یبا سجارت کا مقام محمودا، باری تعالیٰ جل والا شانہ آپ کو مقام محمود پر تشریف فرما فرمائے گا۔ تو میں بتانا چلوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام یوم الحشر میں مقام محمود پہ بٹھایا جائے گا، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارے ناپار آئیں گے۔ آدھا دن کم 50,000 سال میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ناپانی ہوگی۔ اللہ عظیم البرکت مجدد نیاز نوازیا حافظ مفتی شاہ محمد خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھ سے خود خدمت کے قدسی کا ہی حاضر مصطفیٰ جان رات کو تلا کو سلام وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، نعرہ حیدری، حضرات محترم، حضور بابا جی سرکار رحمت اللہ علیہ آپ کا فرمان عالی شان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ فقیر کا جو دل ہوتا ہے وہ فولادی پنجروں میں بند ہوتا ہے۔ فقیر کا دل فولادی پنجروں میں بند ہوتا ہے، اور وہ اس وقت کھلتا ہے کہ جب تعلق جو ہوتا ہے اس میں اتنی استطاعت ہو برداشت کی، جتنی محبت تعلق کے دل میں ہوتی ہے اتنا سا کھلتا ہے جس سے وہ اپنا حصہ پا دیتا ہے۔ تو اس لیے آپ سے التماس ہے کہ آپ محبت سے بیٹھیں، محبت کا ثبوت پیش کریں، تاکہ جتنی محبت آپ پیش کریں گے آپ کو بھی اتنی محبت ملے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے دونوں کو سلامت رکھے۔ دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے، دیدار کے قابل کہاں میری نظر ہے، یہ ان کی عنایت کہ رخ ان کا ادھر ہے۔ صاحب کہ وہ بائک پر آئے
اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت کے پھول پیش کریں۔ جناب محمد جنید صاحب آپ درگاہ میں Yeah.